آرہ والا کے نواحی علاقہ میں افرا آباد کلونی میں ایک اور زینب اپنی عزت سے محروم ہو گئی، جہاں پر سندس نامی لڑکی کو اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ پولیس میں موقع پر شواہد اکٹھے کر کے لڑکی کا میڈیکل کروا کر ایف آئی آر درج کر دی۔ لڑکی کا کہنا ہے کہ مجھے انصاف دلایا جائے تاکہ ان مجرموں کو کیفے کردار تک پہنچایا جا سکے۔ پہلے شبیر نے میرے نال زیادتی کی تھی، اس کے بعد وحید نے، پھر انہوں نے میری روندی دی ویڈیو بھی بنائی، میں انہوں نے اگے ہاتھ جوڑے لیکن انہوں نے میری ایک بھی نہیں مننی۔ پھر بعد میں انہوں نے میرے نال زیادتی کی تھی، میری ویڈیو دے رہے، میرے نال بہت زیادتی ہوئی ہے، مینوں انصاف چاہیے۔ کیمرامین سید شاہد محمود شاہ کے ساتھ رانا زاہد مختار، سٹی ایف ایس ڈی نیوز، آرہ والا۔